यूसुफ को उमर बिन अब्दुल अजीज ने देखा जहन्नुम में, आंतें फटी हुई हैं, पेट फटा हुआ, आंतें निकली हुई हैं और ऐसे गधे की तरह चक्कर काट रहा है। तो पूछा क्या हाल है? कहा बस ईमान की आस पे पड़ा हूं कि कभी तो अल्लाह जन्नत में डाल देगा। अगर ईमान पे खात्मा हो जाता है और आमाल का जखीरा नहीं है तो अल्लाह का कानून है जहन्नुम। जहन्नुम मुर्दा जो बताए ना ख्वाब में वो सही होता। मेरा एक फर्स्ट कजन, जैसे जिम्मेदारों के बच्चे होते हैं, सारी जिंदगी गफलत में गुजार दी, जवानी में मर गया। बस वो नमाजें उसने पढ़ी जो कभी मैं खींच के मस्जिद में ले गया, या फिर ईद की 2 नमाजें, इसके अलावा मुझे याद नहीं। तो मैंने ख्वाब में देखा, मैंने कहा क्या हाल है? तो उसने कहा आग के तंदूर में हूं, आग के तंदूर में। अब मेरा तो खून, मेरा तो चाचे का ताए का बेटा, मुझे तो आग लग गई। मैं उसके लिए पढ़ना शुरू किया, फिर हज का इंतजाम किया। तो हज के बाद जब वापस आया तो फिर मुझे नहीं ख्वाब आया, एक और साथी को ख्वाब आया कि तारिक मियां से कहो तुम्हारा तोहफा मुझे मिल गया, वो जो मैंने हज करवाया उसकी तरफ से। तो अल्लाह ताला का फजल है कि उसने ये भी रखा इस उम्मत के लिए कि मरने वालों के लिए ईसाले सवाब करते रहो तो उनकी बख्शिश के सामान बन जाते हैं। तो अगर ईमान है और अमल नहीं है तो सीधा जन्नत में नहीं जाएगा, वाया होकर जाएगा। और आमाल में मेरे अजीजों, मैं नमाज की पहले थोड़ी बात की थी। रोजे गर्मी में मेरा और आपके सब्र का इम्तिहान है, मेरे आपके इश्क का इम्तिहान है कि हम अल्लाह के लिए कितनी भूख बर्दाश्त करते हैं और अल्लाह के लिए कितनी प्यास को बर्दाश्त करते हैं। हमारा रोजा तो शाम को खुल जाएगा, लेकिन मेरे नबी की औलाद ने 72 घंटे का रोजा रखा था और प्यासे ही ज़बा होकर अल्लाह के पास चले गए थे। और क़यामत तक के आने वाले इंसानों के लिए उज़र के दरवाजे बंद कर दिए थे कि वो तो रमजान भी नहीं था, पानी सामने था, लेकिन दरिंदों ने पानी रोक दिया। हुसैनी काफिले की बात कर रहा हूं। और छोटे 2 साल के मासूम बच्चे से लेकर हुसैन आली मकाम तक सारे घर घराने ने 72 घंटे न पानी का कतरा न रोटी का लुकमा, और उसी भूख प्यास में अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो और उम्मत को पैगाम दे गए, आशिक हो में इश्क कमा में दिल रखें वांग पहाड़ों हो, सह सह बदियां हजार उलामे कर जाने बाग बहारा हो, मंसूर जय चुक सूली दिते जुड़े वाकिफ कुल इसरारा हो, सजदे सिर चाई नबा हो तोड़े काफिर कहन हजारा हो, आशिक सोई हकीकी जेड़ा अतल माशूक दे मन्ने, सिर नू जोड़े ते मुख ना मोड़े पमे 100 तलवारां खन्ने, सच्चा इश्क हुसैन अली दबाहो सिर दिते ते राज न भन्ने। ये पैगाम देकर गए। अभी हमारा छोटा सा टेस्ट होगा, सुबह से शाम तक 13, 14, 15 घंटे का रोजा होगा। अल्लाह देखेगा मेरे लिए कितना को बर्दाश्त करता। तो अल्लाह ने हमें अपनी बख्शिश अपने खजानों से दिलाने के लिए नमाज दी, रोजा दिया, ज़कात दी, हज के अमाल दिए। हज जिंदगी में 1 दफा, ज़कात साल में 1 दफा, रोजा साल में 1 महीना, और नमाज दिन में 5 दफा, दिन में 5 दफा। और आपने फरमाया कि मेरी आंखों की ठंडक नमाज है। और अल्लाह ने आसमान पे बुला के 50 नमाजें दी। 50। अल्लाह को पता है 5 देनी है, अल्लाह को पता है इन्हें 5 नहीं पढ़नी है, 50 की तो पढ़नी है, ठीक है, नहीं अल्लाह 50 दे रहा है। और मेरे नबी का मकाम रजा है, तस्लीम है। मेरे नबी ने नहीं अर्ज की या अल्लाह अब ये 50 कैसे पढ़ेंगे? कहा ठीक है मेरे रब, मैं राजी हूं। वापसी हो गई। जब अल्लाह मैंने ये कहीं पढ़ा नहीं, वाजे कर दूं, लिहाजा मेरी बात गलत भी हो सकती है 100% और ठीक होने का भी इम्कान मौजूद है। कि जब अल्लाह पाक ने देखा कि मेरा नबी तो तस्लीम और रजा पे वहां पहुंच गया है कि सवाल ही नहीं किया कि या अल्लाह इन्हें 50 कितों पढ़नी है, तो उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम को आगे खड़ा कर दिया। होगा होगा, मैं इसलिए कहता हूं कि मेरे पास इसका कोई सबूत नहीं, मेरा अपना जाती एक ज़ौक़। आगे छठे आसमान पे मूसा अलैहिस्सलाम खड़े थे। या रसूल अल्लाह मुलाकात कैसी रही? का बड़ी आला। क्या हुआ? का 50 नमाजें। उनका तो क्या पढ़नी ही नहीं, वापस जाओ थोड़ियां कराओ। अब ये छठे आसमान, ये 7वां, ये सिदरतुल मुंतहा, ये फासले कोई नहीं जानता, अल्लाह के सिवा बेशुमार हैं, लेकिन यूं तय हो रहे थे, लेकिन फासला तो है। वापस गए तो अल्लाह ने 5 घटा दी, 45 नहीं घटाई। अच्छा भाई मेरे हबीब 5 कम कर देते हैं, आना जाना 9 दफा वापस भेजा, 9, 5, 45।
واپس جائیں یا رسول اللہ، واپس جائیں یا رسول اللہ، واپس جائیں یا رسول اللہ، اور ہر دفعہ 5 5 5 5، پہلے 5 کیوں نہیں دی؟ اور واپس گئے تھے تو 45 کیوں کم نہیں کی؟ ہر دفعہ بلا رہے ہیں بھیج رہے ہیں، بلا رہے ہیں بھیج رہے ہیں، اچھا 5 5 5 5، صرف آپ کو نماز کی اہمیت بتانے کے لیے کہ کتنا عظیم عمل ہے۔ جب 5 رہ گئیں اور موسیٰ علیہ السلام پھر کھلوتے، جی اب کیا ہوا؟ کہا جی 5 رہ گئی ہیں۔ کہا نہیں واپس جائیں، کوئی نہیں پڑھیں گے۔ کہا نہیں اب میں گیا تو یہ بھی اڑ جائیں گی، پھر میری امت کا کیا بنے گا، مجھے شرم آتی۔ کہا یا رسول اللہ ایک بات بتاؤں، کیا؟ میری امت پہ 2 نمازیں فرض تھی، بنی اسرائیل 2 نمازیں تھیں، فجر کی 2 رکعت اور عصر کی 2 رکعت، باجماعت نہیں، انفرادی، رکوع کوئی نہیں، قیام سجدہ، تلاوت کوئی نہیں، تسبیح۔ قرآن میں آتا ہے ورکعی مرعاکین، حضرت مریم کو وہ ورکعی سے مراد رکوع نہیں، جھکنا مراد ہے کہ جھکو اللہ پاک کے سامنے۔ رکوع ہمیں ملا، نماز میں تلاوت ہمیں ملی، اللہ اکبر ہمیں ملا، کسی امت کو اللہ اکبر نہیں ملا، کسی امت کو رکوع نہیں ملا، کسی امت کو تلاوت نہیں ملی، وہ اپنی کتاب کے حافظ نہیں ہوتے تھے، ہم اپنی کتاب کے حافظ ہوتے ہیں۔ ہمارا بچے سے لے کر بوڑھا، مرد سے لے کر عورت جو یاد کرنا چاہے، میرا شاگرد میرے یہاں مدرسہ میں، اس نے 29 دن میں قرآن یاد کیا، صبح سے پارہ یاد کرتا تھا اور رات کو تراویح میں سناتا تھا۔ وہ چھٹیاں ہو گئی، لڑکے چلے گئے، وہ امریکہ سے تھا تو وہ اس کا تو واپس جانے کا تھا نہیں، اور رمضان آ گیا، حافظ کا انتظام نہیں ہو سکا، تو انہوں نے کہا جی میں سناؤں گا۔ وہ فجر سے مغرب تک ایک پارہ یاد کرتا اور عشاء میں تراویح میں سنا دیتا تھا۔ 29 دن میں اس نے پورا قرآن سنا دیا۔ تو اللہ نے ہمارے لیے قرآن ایسا آسان، ابھی وہ امریکہ میں ماشاءاللہ مدرسہ، پہلی امت ہے اپنی کتاب کی حافظ نہیں ہوتی تھی، یہ امت قرآن کی حافظ۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حرم شریف میں داخل ہوئے اور اللہ اکبر کر کے نماز کی نیت باندھی اور سورہ بقرہ شروع کی۔ عبد الرحمن تیمی پاس بیٹھے تھے، وہ کہنے لگے بھلا دیکھو رکوع کہاں کرتے ہیں، تو بقرہ سے جو چلے الف لام میم ذالک الکتاب، تو والناس پہ جا کے رکوع کیا، ایک رکعت میں سارا قرآن پڑھتے۔ یہ میرے رب نے ہمیں نماز کا حسن دیا ہے، نماز کی خوبصورتی دی ہے۔ ابو ریحانہ ایک سفر سے واپس آئے تو ان کی بیگم ان کے انتظار میں، اس زمانے میں نہ کوئی موبائل نہ ٹیلی فون، تو انتظار ہوتا تھا، جب رات کو بیٹھنے لگے تو کہنے لگے 2 نفل پڑھ لوں پھر بیٹھیں گے۔ انہوں نے کہا پڑھ لو، اللہ اکبر۔ جو شروع ہوئے چلتے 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 فجر کی اذان پہ جا کے 2 نفل ختم ہو، تو کہنے لگے ابو ریحانہ اما لنا من کا نصیب، میرا کوئی حق نہیں تھا۔ کہنے لگے مجھے معاف کرنا، میں بالکل بھول گیا، مجھے یاد ہی نہیں رہا۔ کہنے لگے اللہ کے بندے، ایک کمرے میں بیٹھے ہوئے وہ تم سفر سے واپس آئے ہو، انہوں نے کہا میں بھول گیا، سانو تو نمازاں تنگ کیتے رکھ دین وچ نماز دے یاد آ رہی، اور ایک کمرے میں تمہیں یاد کیسے نہیں آئی؟ کہنے لگے جب میں نے قرآن شروع کیا تو جنت میرے سامنے ایسی آئی کہ مجھے بھول ہی گیا کہ میں کہاں کھڑا ہوا۔ ہماری یہ نماز چاہے نہ بنے، چاہے یکسوئی والی نہ بنے، لیکن ہمیں سجدے کا حکم ہے۔ اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ۔ وہ بت میری اپنی آستین میں بھی ہوں گے تو بھی مجھے سجدہ کرنا ہے، میرا دل ٹکے نہ ٹکے مجھے ماتھے کو زمین پہ ٹیکنا ہے اور مجھے اپنے اللہ کے سامنے جھکنا ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا 2 نمازیں نہیں پڑھ سکے، 5 کیسے پڑھیں گے؟ کہ بس جس کا نصیب ہے وہ پڑھے گا، میں واپس نہیں جاؤں گا، میں لے کے جاؤں گا۔ جب آپ چلے نیچے تو پیچھے سے اللہ کی آواز ہے، میرے محبوب ہماری تو پھر 50 ہی ہیں، آپ کی امت 5 پڑھے گی، 50 لکھوں گا۔ آپ کی امت 5 پڑھے گی، 50 لکھوں گا۔ تو ہمیں اللہ نے کتنے ہمارے لیے رحم و کرم کا دروازہ کھولا کہ ایک ہمیں نماز جیسی دولت دی، پھر اس کو باجماعت مسجد کے ساتھ جوڑا، مسجد کی دوڑ لگانے کو کہا، ایک نماز سے دوسری نماز کے درمیان گناہوں کی معافی کا اعلان کیا، ایک جمعے سے دوسرے جمعے کے درمیان گناہوں کی معافی کا اعلان کیا، فجر سے ظہر تک کے درمیان جو کچھ ہوا ظہر پڑھی اللہ نے معاف فرما دیا، عصر کے تک جو کچھ ہوا عصر پڑھی اللہ نے معاف فرما دیا، مغرب پڑھی معاف، عشاء با جماعت پڑھ کے سو جاؤ، فجر مسجد میں جا کے پڑھو، ساری رات تہجد لکھی جائے گی۔ ایک آدمی تہجد نہیں پڑھ سکتا، کمزور ہے، عشاء با جماعت پڑھ لے، فجر با جماعت پڑھ لے تو ساری رات تہجد میں لکھی جائے گی، ساری رات اس کی عبادت میں لکھی جائے گی۔